یزیدی ہے کہ مرتے جا رہے ہیں
پانی پی پی کر یزیدیوں پر تو پانی بند نہیں تھا نا, وہ تو پانی پی رہے تھے مگر پھر بھی مر رہے ہیں. پہلی بار پڑھوا محبت سے آپ اور سماعت کریں. جو دنیا میں لگاتے ہیں سبیلِ سید و شہداء, اطمینان صاحب جو ہماری یہاں سبیلے لگتی ہیں ان سے فائدہ کیا ہے, سماعت کریں کہ جو دنیا میں لگاتے ہیں سبیلے سید و شہداء, جو دنیا میں لگاتے ہیں سبیلے سید و شہداء, ستم زدہ ستم گر کو سلام کرتا ہے, لوہا پتھر کو سلام کرتا ہے, اور یزیدیوں مبارک ہو تمہیں پانی کا تالاب, یزیدیوں مبارک ہو تمہیں پانی کا تالاب, میرے حسین سلام کرتا ہے, میرے حسین سلام کرتا ہے, میرے حسین حسین سلام کرتا ہے, کربلا والے. اور وقت کے آپ کی شعر بھی آپ سماعت کریں. سنا ہے اکبر کا آپ نے شعر سنا ہے, اب امام علی اصغر کا بھی آپ شعر سماعت کریں. جو بالکل چھوٹے سی نبی سے جانتے ہیں ان کا کیا مرتبہ تھا, یہ بھی آپ سماعت کریں. کہ میرا امام ہے عابد, میرا امام ہے صبر ہے ورنہ, میرا ایمان ہے عابد,
सब्र है वरना असगर कर बलाने नहीं के हश्र तक आपी बहतर कर बलाने यजीदी मिट गए लेकिन घर घर कर